मुफ्ती नज़ीर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बात करने के लिए। मौसम के हवाले से इनसे जो है जाना जाएगा, और जिस तरीके से इस वक्त मौसम बना हुआ है कहीं न कहीं परेशानी का सबब है, और परेशानी का सबब इसलिए भी है क्योंकि चलाइकलान में इस बार जो है बर्फबारी और बारिश देखने को नहीं मिली है। मुफ्ती नज़ीर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बहुत अच्छा हुक्म फरमा जनाब। मुफ्ती साहब जिस तरीके से इस वक्त मौसम बना हुआ है क्या कहेंगे आप इस बारे में, और किस तरीके से जो है देखेंगे इसे? बहुत अच्छा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी। अल्लाह की मखलूक को जिस वक्त जिन चीजों की जरूरत होती है, यानी जिस वक्त धूप की जरूरत हो उस वक्त धूप हो, जिस वक्त बारिश की जरूरत हो उसको बारिश गिरे, जिस वक्त बर्फ की जरूरत हो उसको बर्फ गिरे, जिस वक्त हवाओं की जरूरत हो उस वक्त हवाएं चले। जब मखलूक को जरूरत के वक्त सारी चीजें मिल रही हों तो ये एक अलामत है कि अल्लाह ताला मखलूक से राजी और खुश हैं। जी। लेकिन जब जिस वक्त जिस चीज की जरूरत है और वो चीज नहीं मिल रही है, यानी जब बारिशें होनी चाहिए तब खुश्क मौसम हो, और जब खुश्क मौसम होना चाहिए तब बारिशें गिरे, ओले गिरे, तो ये एक अलामत होती है कि अल्लाह ताला बंदों से नाराज है। जी। उधर से बारिश का मामला ये है कि इसमें इंसानों की मेहनत का कोई दखल ही नहीं है, ये सारा का सारा अल्लाह ने अपने कंट्रोल में रखा है। महकमा मौसमियात पेशनगोई तो कर सकता है कि कल को परसों को हफ्ते के बाद बारिश गिरेगी या मौसम खुशक रहेगा, लेकिन बारिश कोई उतार नहीं सकता है। अब जब बंदों के अंदर बुराइयां होती हैं और हर किस्म की बुराइयां फैली होती हैं, तो उसके बुरे नतीजे में से एक नतीजा ये होती है कि बारिशें रोक दी जाती हैं। और ये हदीसों में मौजूद है, हदीसों में कुरान में भी मौजूद है कि बारिशें रोक दी जाती हैं और उसके नतीजे में इंसानों को बड़ी तकलीफें होती हैं। दरअसल धूप, पानी, बारिश, हवाएं, ये सब अल्लाह की मखलूक है, और ये मखलूक को अल्लाह ताला शानो दूसरी मखलूक की राहत के लिए इस्तेमाल फरमाते हैं। लेकिन जब बारिश बिल्कुल ही ना हो तो वो सजा होती है, या बारिश जरूरत से ज्यादा हो तो वो सजा होती है, धूप जरूरत से ज्यादा हो तो वो सजा बनती है, धूप जो है वो बिल्कुल ही ना हो तो भी सजा बनती है। तो अब ऐसे वक्त में इंसानों को चाहिए कि वो अपनी जिंदगी में सुधार लाए। जो आदमी जिस शौबे के साथ जुड़ा हुआ है, जो आदमी जिस प्रोफेशन के साथ है, वहाँ ये देखे कि मैं अपने खालिक को, मालिक, पैदा करने वाले को नाराज तो नहीं कर रहा हूँ। मसलन जो जहाँ कमाई कर रहा है वो ये देखे हमारी कमाई का सिस्टम ऐसा तो नहीं है कि जिससे मेरा अल्लाह नाराज हो रहा है और मैं इंसानों को दुख पहुंचा रहा हूँ, इंसानों पर जुल्म कर रहा हूँ, माली जुल्म। दुरुस्त। जो आदमी दफ्तरों में है वो देखे कि हम अपने दफ्तरों से लोगों को आराम पहुंचा रहे हैं या मुसीबतों में डाल रहे हैं। इसी तरह से जो आदमी स्कूलों में पढ़ाने वाला है वो ये देखे कि मैं बच्चों का हक अदा कर रहा हूँ या मैं बच्चों में जुल्म कर रहा हूँ। जो आदमी अस्पताल में मेडिकल के साथ जुड़ा हुआ है या पैरामेडिकल के साथ जुड़ा हुआ है वो ये देखे कि हमारे जरिए से पेशेंटों को आराम मिल रहा है या उनको सताया जा रहा है, उन पर जुल्म हो रहा है या उनका एक्सप्लॉइट हो रहा है। जो आदमी बाजार में वो ये देखे कि मेरे जरिए से कस्टमरों को धोखा तो नहीं लग रहा है। जो जवान लड़के और लड़के हैं वो देखें हमारे आमद का रिलेशन जो है वो खुदा को नाराज करने वाले तो नहीं है। जब ये तमाम तबके अपनी खामियां कमियां दूर कर देंगे तो फिर अल्लाह ताला शानों की तरफ से रहमत नाज़िल होगी। हमारे हदीस की किताबों में है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में थे और काफी दिन हो गए थे, आसपास के इलाकों में बारिश नहीं हो रही थी। फजर जुमे की नमाज के लिए अल्लाह के नबी अलैहि खुतबा पढ़ने के लिए खड़े हुए तो एक आदमी खड़ा होकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह हलाकतिल माल वन कातिल सुबुल, या रसूल अल्लाह मखलूकात तबाह हो रही है, माल मर रहे हैं, खुशकियां इतनी ज्यादा हो गई, पानी का कतरा कहीं नहीं है। उस वक्त अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने उसी वक्त जुमे की नमाज के खुतबे में ही दुआ शुरू कर दी, और अभी जुमा की नमाज स्टार्ट या खत्म नहीं हुई थी तो बारिश शुरू हो गई, और बारिश शुरू हो गई। एक हफ्ते तक बारिश चलती रही। अगले हफ्ते वो फिर खड़ा हो गया खुतबे के दौरान, सोचा गया या रसूल अल्लाह इतनी बारिश हो गई कि लोग डूबने के करीब है और माल जो है वो बर्बाद होने वाले हैं, खुदा के लिए दुआ फरमाए बारिश जो है वो रुक जाए। तो अल्लाह के नबी ऐसा उसी वक्त अपने मुबारक उंगली से आसमानों की तरफ इशारा करते हुए ऐसे जैसे बादलों को फाड़ रहे हों, और जुमे की नमाज पढ़ के जब बाहर निकले तो चमकती हुई धूप आ रही थी और एक हफ्ते मुसलसल बारिश हुई। बस यहाँ से इस्लामी उसूल बन गया कि जब किसी जगह बारिशें न हो वहाँ के मुसलमान तौबा करें, सदका करें, खैरात करें, नमाजें पढ़े और नमाज इस्तिस्का पढ़ते हैं। नमाज इस्तिस्का के माने बारिश तलब करने वाली नमाज। जो मुझे भी याद आता है हम जब बचपन में देवबंद में पढ़ते थे और खुशकसारी हो गई थी तो उस जमाने में हजरत मौलाना अनवर शाह साहब कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द खास थे दारुल देवबंद के मोहतमिम हजरत मौलाना कारी तैयब साहब। उन्होंने देवबंद की ईदगाह में नमाज इस्तिस्का पढ़ाई
میں چھوٹا تھا میں بھی چلا گیا نماز میں, تو نماز پڑھ کرنے کے بعد جب واپس نکلنے لگے تو سارے لوگ بھیگ گئے, اتنی بارشیں ہوئی. اور خود ہم نے یہاں بھاری پور میں ایک مرتبہ نماز استسقاء ایک دن پڑھی, اگلے دن بارش ہو گئی تھی. تو آج ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ توبہ کریں, اپنے گناہوں کو چھوڑ دیں, خیرات کریں, غریبوں کو کھلائیں, بھوکوں کو پلائیں, اور ضرورت مندوں کو کپڑے دیں, اور اللہ سے معافی مانگیں, اور اس کے بعد پھر اللہ کی طرف سے بارش و برات جب گری, اور اگر خدا نہ خاصا اللہ کی ناراضگی برقرار رہی اور موسم اسی طرح سے خشک رہا, تو جناب اگلے سال جہاں جہاں پانی کی جیسی ضرورت ہوگی وہاں پانی نہیں ملے گا, تو نہ جانے کیسی ساری آ جائے گی. بالکل مفتی صاحب آپ سے یہ بھی شدید ضرورت ہے بارش کی بھی, شدید ضرورت ہے برس کی بھی. موسم کی پریشانی الگ ہے, دن میں ایسا لگتا ہے جیسے چلے کلام ہے ہی نہیں, اور رات میں مائنس ہوتا ہے, اور یہ سب اسی وجہ سے ہے کیونکہ موسم سازگار نہیں ہے جیسا کہ ہونا چاہیے تھا. بالکل. تو میں تو یہ درخواست کروں گا ہم اپنے لیے بھی توبہ کریں, اپنے گناہوں سے اللہ کی معافی مانگیں, اور اپنے بھائیوں سے بھی یہ کہیں گے ساری قوم سے کہ بھائی توبہ کرو, استغفار کرو, سارے جرائم چھوڑ دو. دراصل ہوتا بھی یہ بھی ہے کہ اللہ نے خوبصورت دنیا بنائی. اس خوبصورت دنیا میں جب لوگ طرح طرح کی گناہ کرتے ہیں, گناہ کر کے اللہ کو ناراض کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ٹھیک ہے میں اگر چاہوں گا تو تمہاری یہ ساری خوبصورت دنیا برباد کر کے رکھ دوں گا, میں بارش اتاروں گا, دوبارہ اتاروں گا. ہمارے یہاں کشمیر میں بہت ساری خوبصورت جگہ ہیں جہاں دنیا بھر کے لوگ آتے ہیں, لیکن وہاں یہیں کے لوگ طرح طرح کے گناہ کریں گے, وہ چیزیں کریں گے جو نہیں کرنی چاہیے, تو پھر کبھی کبھی یہ سزا بھی لگتی ہے, اور یہ سزا جو ہے پھر وہ انسانوں کو بھی ہوتی ہے اور جانوروں کو بھی ہوتی ہے, اس میں بڑوں کو بھی ہوتی ہے, چھوٹوں کو بھی ہوتی ہے. بہرحال یہ صورتحال بہت زیادہ گمبھیر, بہت تشویشناک ہے. بارش اور برف کی شدید ضرورت ہے, اور کسی انسان کے بس میں کچھ نہیں ہے. یہ وہ معاملہ ہے کہ جس معاملے میں انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ بے اختیار ہو کر کے سر اوپر کو اٹھاتا ہے اور اللہ کے سامنے دربار میں. قرآن کریم میں جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب تم مایوس ہو کر کے سر اوپر کو اٹھاتے ہو, اے اوپر والے بارش اتار, تو میرے علاوہ کون ہے جو تم کو بارش کے قطرے اتار کر کے دے گا. بے اختیار ہو کر بوجھ دے. تو قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. آپ کہیے ان سے کہ اللہ سے استغفار کرے, اللہ سے معافی مانگے, میں آسمان کو برسات دوں گا اور آسمان سے وہ ساری چیزیں اتار دوں گا جس کی تمہیں ضرورت ہے. گناہ کتنا عام ہو گیا کشمیر میں, مفتی صاحب آپ سے جانیں گے یہ. ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہر سیکٹر میں ہر شعبے میں گناہوں کی بہت زیادہ بہتات ہو گئی ہے. بازاروں میں, دفتروں میں, کالجوں میں, سکولوں میں, تھانوں میں, ہر جگہ گناہوں کی بہت زیادہ بہتات ہے. باغات میں, کھیتوں میں, ہر جگہ گناہوں کی بہت زیادہ کثرت ہے. اکثر لوگوں کی دور ہے پیسہ آئے, حلال آئے یا حرام, اس کی پرواہ نہیں. اکثر نوجوان لڑکیوں کا حال بہت نامناسب ہے, جس کو زبان پر لانا بھی بڑا مشکل ہے. اسی طرح سے فنکشنوں میں بہت زیادہ گناہ ہوتے ہیں. اسی طرح سے ٹورسٹ مقامات پر بہت زیادہ گناہ ہوتے ہیں, اس میں شراب خوریاں ہو رہی ہیں, غلط تعلقات کی واقعات پائے جا رہے ہیں, نامناسب ڈانس ہو رہا ہے, اور اسی طرح سے لوٹ خسوٹ ہو رہا ہے, اور دوسروں کے ساتھ فراڈ ہو رہے ہیں. غرض یہ کہ کہا جا سکتا ہے کہ ہمارا پورا معاشرہ جو ہے وہ گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے. حالانکہ بحیثیت مسلمان کے بھی اور بحیثیت انسان کے بھی بہت سارے گناہوں سے ہمیں بچنا چاہیے, لیکن نہیں بچ پا رہے ہیں. اور جب صورتحال یہ ہوتی ہے تو پھر نیک لوگ اگر دعا بھی کا ہم تو نہیں دعویٰ کر سکتے اپنے بارے میں یا کسی کے بارے میں وہ نیک ہیں, لیکن حدیثوں میں ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب نیک لوگ مجھ سے دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا اللہ قوم پر رحم فرما, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قوم کے لیے کیا رحم مانگ رہے ہو, انہوں نے مجھے ناراض کر رکھا ہے, تم پر رحم کیسے کروں گا. حدیث میں ہے اللہ تعالیٰ شانہ فرماتے انی غضبان علیہم, اور ایک حدیث میں انہم اغضبونی, اللہ مجھے ناراض کر رکھا ہے یا میں ان پر ناراض ہوں تو میں ان پر کیسے رحم کروں گا. جب بندے جو ہیں وہ دعائیں کرتے ہیں, تو جب بندے توبہ کرتے ہیں اور اللہ بڑے سے بڑا توبہ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں, چاہے کتنے ہی گناہ کیے ہوئے ہوں. ایک طرف سے گناہ سنگین چیز ہے, اللہ ناراض ہوتے ہیں. دوسری طرف سے گناہ سے توبہ کرنے کے بغیر کوئی چارہ کار نہیں. اسی طرح سے یہ یقین رکھنا چاہیے کہ جو ہی ہم توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ شانوں کی رحمت جوش آ جاتی ہے. توبہ قبول کرنا اللہ کے ہاں بہت پسندیدہ ترین عمل ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ, تمہارے رب نے اپنے ذمہ لازم کر رکھا ہے کہ اپنے بندوں پر رحم کرنا. اگر ان سے غلطیاں ہو گئی ہو پھر توبہ کریں تو رحم کرنا. خیر مفتی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
آپ کو بتا دوں کہ مفتی نذیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے بات چیت کرنے کے لیے. آپ کو بتا دوں کہ جس طریقے سے موسم بنا ہوا ہے پریشانی کا سبب بن رہا ہے, تمام کشمیری پریشان ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں اس وقت پریشان ہیں. جس طریقے سے اگر آپ کو بتا دوں کہ حالات اور جس طریقے سے اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے, کہیں نہ کہیں فیوچر میں جا کر پریشانی کا سامنا جو ہے آ سکتا ہے, اور اسی کو لے کر مفتی نذیر صاحب کی رائے ہم نے جاننے کی کوشش کی. خدا غفور الرحیم ہے, اللہ غفور الرحیم ہے. اگر آپ توبہ کریں گے تو آپ کی توبہ بھی ضرور قبول ہوگی. دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.